السلام علیکم، ٹاپ پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید دوستو. ڈراما سیریل امید کی نئی پرومو میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ رمیز جا رہا ہے اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ امی میں نے چیک سائن کر کے امید کو دے دیا ہے، آپ کو جتنے بھی پیسے چاہیے آپ امید سے کہہ دیجئے گا، وہ نکلوا دے گی. اور یہ بات سن کر تو رمیز کی امی حیران رہ جاتی ہیں، یعنی کہ اب وہ اپنی بہو سے پیسے مانگے گی، وہ امید سے پیسے مانگے گی، اور ایسا ہو ہی نہیں سکتا. دوستو آپ دیکھنے والے ہیں کہ وہ تو ویسے ہی امید سے نالا ہیں اور وہ اس کے خلاف پلاننگ کرنے لگی ہیں. اس نے یہ بات طے کر کے رکھی ہے کہ رمیز تو یہاں سے چلا گیا ہے، لیکن رمیز کے آنے سے پہلے ہی مجھے اس امید کی کہانی کو ختم کرنا ہوگا. دوستو ادھر آپ دیکھنے والے ہیں کہ تمنا آپا کے اپنے ہی بیٹے نے اسے کری کری سنا دی ہیں اور اسے کہہ دیا ہے کہ بابا کے چلے جانے کے بعد ہماری ماں دو پیسوں پہ ناگن کی طرح بیٹھ گئی ہیں. اور یہ بات سن کر جہاں اس کی اماں کو غصہ آ رہا ہوتا ہے، تو وہیں پر اس کے بیٹے سے بھی اپنا غصہ ضبط نہیں ہو رہا.